नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। मेरा बेटा, आज आपसे बात करने का दिल कर रहा था। चंद चीज़ें मैं कल पढ़ रहा था लाइब्रेरी के अंदर बैठ के, कुछ किताबें मैंने सर से उठी हैं, तो मेरा दिल कर रहा था आप लोगों से शेयर करूं वो बुक्स जो मैंने कुछ पढ़ा है, ताकि इल्म जो है फैलाने से बढ़ता है। इल्म एक वाहिद चीज़ है। वैसे दुनिया के अंदर दो चीज़ें ऐसी होती हैं जिनकी कैपेसिटी हर वक्त इंक्रीज होती जाती है जितना भी उनको फैलाएं। नंबर वन जो है इल्म है। इल्म आप जितना फैलाते जाएंगे, आपकी इल्म की वुसअत जो होगी, आपका जो इल्म का लेवल होगा वो बढ़ता जाएगा। नंबर दो, आपकी दिमागी सलाहियत है। बेटा याद रखिएगा, कंप्यूटर और इंसान के अंदर फ़र्क क्या होता है। कंप्यूटर और इंसान के अंदर फ़र्क यही होता है कि कंप्यूटर के अंदर जितनी भी मेमोरीज हम उसमें अपलोड करते हैं, जितना भी डाटा उसके अंदर अपलोड करते हैं, वो डाटा जो होता है कंप्यूटर के अंदर जब अपलोड होता है तो कंप्यूटर की मेमोरी फेल होती जाती है। लेकिन इंसान का दिमाग वाहिद वो चीज़ है जिसके अंदर अगर हम डाटा फीड करते जाएंगे तो इंसान का जो लेवल है, इंसान के ब्रेन की जो मेमोरी का लेवल है, उसकी जो कुव्वत है, उसकी जो सेविंग कैपेसिटी है, वो बढ़ती जाती है। तो आज मेरा जो इरादा था आप लोगों से शेयर करने का वो यही है। देखिए, जिंदगी के अंदर एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं जिसको हम रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं। सामीन मोहतरम, मेरी बात को गौर से सुने। जिंदगी के अंदर एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं जिसको हम रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं। जो बंदा रिस्पॉन्सिबल होता है वो ऐसा होता है कि अपनी ड्यूटी को बेहतर अंदाज के अंदर कंडक्ट करे। रिस्पॉन्सिबल की डेफिनेशन हमेशा ये की जाती है बुक्स के अंदर कि आपको जब एक काम कहा जाए तो आपको दूसरी मर्तबा कहने की हाजत ना पड़े। इसको हम रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं। और रिस्पॉन्सिबिलिटी का लेवल प्रोफेशनल लेवल के ऊपर आता है। जब हम प्रोफेशनल लाइफ के अंदर चले जाते हैं तो उस वक्त हमारा जो रिस्पॉन्सिबिलिटी का लेवल है, हमारा जो लेवल है किसी चीज के बारे में रिस्पॉन्स देने का, वो बढ़ जाता है। आप जितना रिस्पॉन्सिबल होते जाएंगे, आप जितना जिम्मेदार होते जाएंगे, उतना ही आपके लिए कामयाबी बढ़ती जाएगी। तो आपने अपनी जिंदगी के लिए 100% रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है। 100% रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब ये है कि आपने अपनी जिंदगी के अंदर अपने आप को जज करना है, अपनी कैपेसिटी को जज करना है। अपनी कैपेसिटी को जज करने के बाद आपके अंदर जो ताकत है, आपके अंदर जो सलाहियत है, उसका आपने बेस्ट वर्जन जो है इस्तेमाल करना है ताकि आप मंजिल मकसूद तक पहुंच सकें। बेटा, लाइफ एक मर्तबा मिलती है मेरे दोस्तों, लाइफ एक मर्तबा मिलती है। उसके बाद इंसान मर के मट्टी के अंदर चला जाता है। फिर वहम के अंदर ख्याल रहते हैं, जहन के अंदर सिर्फ ख्याल रहते हैं, तसव्वुरात रहते हैं कि हम ऐसा कर लेते, हम ऐसा कर लेते। ये चांस लकी चांस होते हैं जिनको दुनिया में कुछ करने का टाइम मिल जाता है। तो बेटा, इसको गनीमत समझिए और इन बातों पर अमल कीजिए और इन बातों को समझ के दुनिया के अंदर कुछ ऐसा करके जाइए जो आपके लिए बेहतरी ला सके। तो मैं बात चेक कर रहा था रिस्पॉन्सिबिलिटी की। आपने अपनी 100% रिस्पॉन्सिबिलिटी को इंश्योर करना है। 100% रिस्पॉन्सिबिलिटी को इंश्योर करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? आपको दिल लगा के अपने जो डेली रूटीन के काम है वही करने पड़ेंगे। आई एम नॉट गोइंग टू से यू टू मेक योर सेल्फ मोर देन 100% आउटपुट वर्क। मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि आप 100% से ज्यादा आउटपुट दीजिए, लेकिन आप 100% दे सकते हैं। जब आप आपके अंदर सलाहियत मौजूद है, आपके अंदर कैपेसिटी मौजूद है, आपके अंदर ऐसी ताकत मौजूद है, ऐसा हौसला मौजूद है, आप इसको यूटिलाइज कीजिए। हम अपने दिमाग को अगर हम गौर से देखें, दुनिया की स्टडीज पे गौर करें, तो आइंस्टाइन के बारे में कहा जाता है कि उसने दिमाग का कुछ पोर्शन इस्तेमाल किया था। आज तक 100% अपने दिमाग की कैपेसिटी को कोई इस्तेमाल नहीं कर सका। दिमाग को इस्तेमाल करना सीखिए। एक बुक है जिसके बारे में पढ़ रहा था, यूज योर हेड। यूज योर हेड का मतलब ये होता है कि आपने अपने दिमाग को इस्तेमाल करना है। जिस तरह हम अपने जिस्मानी आज़ा की वर्जिश करते हैं और जिस्मानी आज़ा हमारे तगड़े हो जाते हैं, ताकतवर हो जाते हैं। जिस तरह मैं मिसाल अक्सर देता हूं कि एक अगर लुहार है, वो अपने हाथ से हथौड़ा चला रहा है तो उसका हाथ मजबूत हो जाता है। एक बॉलर है, बॉल करा रहा है तो उसका जो जिस हाथ से वो बॉल करा रहा है वो हाथ उसका जो है ताकतवर हो जाता है।
اسی طرح جب تک آپ اپنے دماغ کی ہڈن ایبلٹیز کو استعمال کرتے رہیں گے، جب تک آپ مسائل کو حل کرنا سیکھتے رہیں گے، آپ مسائل کو حل کرتے جائیں گے، آپ کے دماغ کے اندر پاور جو ہوگی حل کرنے کی، کسی مسئلے کو حل کرنے کی جو پاور ہوگی، سولوشن کی جو ٹائپس ہوگی، آپ کے دماغ کے اندر بڑھتی جائے گی۔ اس لیے آج سے آپ نے یہ سوچنا ہے کہ آپ نے اپنے دماغ کا استعمال لازمی کرنا ہے۔ کسی بھی مسئلے کو دیکھ لیجئے، ڈیلی کا ایک مسئلہ سالو کیجئے۔ جب آپ ایک مسئلہ سالو کرنے لگیں گے تو آپ کو مسائل کا حل آنا سیکھ جائیں گے، آپ مسائل کا حل کرنا سیکھ جائیں گے، کیونکہ آپ نوجوان ہیں اور نوجوانوں نے اس قوم کو آگے لے کے جانا ہے۔ جب تک آپ نہیں سمجھیں گے ہماری قوم ترقی نہیں کر سکتی، جب تک آپ کے اندر رسپانسبلٹی کا لیول نہیں آئے گا ہماری قوم اور ہمارا ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ تو نیکسٹ امپورٹنٹ بات جو میں دیکھ رہا تھا بک کے اندر وہ ہے ڈسکور یور یونیک کوالٹیز۔ ہر بندے کے اندر اللہ پاک نے ایک خصوصیت رکھی ہے، ہر بندے کے اندر اللہ پاک نے ایک خصوصیت رکھی ہے، ایک خصوصیت ہر بندے کے اندر اللہ پاک نے رکھی ہے۔ اس خصوصیت کو آپ نے استعمال کرنا ہے، آپ نے اس چیز کو دیکھنا ہے کہ آپ کی اس خصوصیت کے اندر آپ کے اندر کون سی خصوصیت ہے۔ فار ایگزامپل میں اپنی بات کروں تو میرے اندر بولنے کا ہنر ہے، میں بول سکتا ہوں کچھ۔ آپ کے اندر ذہنی طاقت ایسی کوئی نہ کوئی طاقت موجود ہے جس میں آپ اپنی بیسٹ ایکسپرٹیز دے سکتے ہیں، جس میں اپنا آپ بیسٹ آپشن دے سکتے ہیں، آؤٹ پٹ دے سکتے ہیں۔ بیٹا اپنی کوالٹیز کو دیکھیے، اپنی یونیک کوالٹیز کو دیکھنے کے بعد ان کو آپ پالش کیجئے۔ جب آپ اپنی کوالٹیز کو پالش کرتے جائیں گے، اپنی بہتری کرتے جائیں گے، تبھی جا کے زندگی کے اندر آپ کامیابی کی طرف جا سکتے ہیں، آپ بہتری کی طرف جا سکتے ہیں۔ یہ جو زنگ لگ جاتے ہیں نا، زنگ، ان کو اتارنا پڑتا ہے۔ جب زنگ کو اتارتے ہیں تو نیچے سے نیا لوہا نکلتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہمارے پاس ہماری شخصیت کے اندر کچھ بیڈ ہیبٹس آ جاتی ہیں، ہمیں ان کو خود ریموو کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ دوسرا بندہ آپ کو کہے کہ بچے آپ کے اندر یہ مسائل چل رہے ہیں، آپ کا یہ ایشو چل رہا ہے، آپ ان کی طرف راغب بھی نہ ہوں۔ آپ کو سیلف ایسی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے کہ آپ کو پتا ہو کہ میرے کریکٹر کے اندر کہاں خرابی آ رہی ہے، میری رسپانسبلٹی کے اندر کہاں خرابی آ رہی ہے، میرے ڈسپلن کے اندر کہاں خرابی آ رہی ہے۔ اور جب آپ کو آئیڈیا ہو جائے اس بات کا کہ آپ کے ڈسپلن کے اندر، آپ کے کریکٹر کے اندر، آپ کی رسپانسبلٹی کے اندر کہیں نہ کہیں کوئی خرابی موجود ہے، تو میرے بیٹا آج سے آپ نے کوشش یہ کرنی ہے اس خرابی کو دور کرنا شروع کر دیں۔ نیکسٹ امپورٹنٹ بات یہ ہے کلیریفائی یور ویژن۔ اپنے ویژن کو بنائیے، اپنے ویژن کو بنائیے، اپنے ویژن کو واضح کیجئے۔ ویژن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ویژن کا مطلب ہوتا ہے وے آف لائف، زندگی کا نظریہ۔ زندگی کے نظریے کو واضح کیجئے، آپ زندگی کے اندر کرنا کیا چاہتے ہیں، آپ لائف کے اندر بننا کیا چاہتے ہیں۔ آپ اپنے ویژن کو جب کلیریفائی کریں گے، آپ کو اپنی منزل کا تعین ہو جائے گا، آپ کو پتا ہوگا کہ میں نے زندگی کے اندر کہاں جانا ہے، میں نے ڈاکٹر بننا ہے، میں نے انجینئر بننا ہے، میں نے فلاسفر بننا ہے، میں نے سائنٹسٹ بننا ہے، یا میں نے آرمی آفیسر بننا ہے، یا میں نے پولیس کی جاب کرنی ہے، یا میں نے ٹیچر بننا ہے۔ آپ اپنے ویژن کو کلیئر کریں گے، ڈائریکشن آپ کی کلیئر ہو جائے گی، آپ کی سمت کلیئر ہو جائے گی۔ جب تک آپ کا ویژن کلیئر نہیں ہوگا، جب آپ کو یہ پتہ ہی نہیں ہوگا آپ نے زندگی کے اندر بننا کیا ہے، تو آپ اس کے لیے سٹرائیو نہیں کر سکتے۔ جس طرح ہمیں پتہ نہیں ہوتا ہماری منزل کیا ہے، جس طرح ہمیں پتہ نہیں ہوتا ہماری منزل کیا ہے، تو اگر ہمیں پتہ نہ ہو ہماری منزل کیا ہے تو ہم جانوروں کی طرح ہوتے ہیں۔ جس طرح جنگل کے اندر جانور کبھی ادھر جا رہا ہوتا ہے، کبھی ادھر جا رہا ہوتا ہے، کبھی ادھر جا رہا ہوتا ہے، کبھی ادھر جا رہا ہوتا ہے۔ This is same like for an animal۔ یہ ایک اینیمل ہی کی طرح ہوتا ہے جب انسان کے پاس کوئی ویژن نہیں ہوتا، جب ویژن کی کلیئرٹی نہیں ہوتی۔ ویژن کی کلیئرٹی کے بعد جو چیز آ جاتی ہے وہ چیز ہوتی ہے کہ آپ اپنی ڈریم کو لکھیے اپنے پاس، آپ اپنے ڈریم کو اپنے پاس رکھیے، اپنے پاس سنبھال کے رکھیے، اپنے پاس ایک ایسی جگہ پہ محفوظ کر لیجئے جہاں آپ اس کو ڈیلی آپ دیکھ سکیں، ڈیلی اس سے آپ موٹیویٹ ہو سکیں، ڈیلی آپ اس کو دیکھ کر اپنے جذبات کا اظہار کر سکیں۔ ڈیلی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرا ویژن جو ہے یہ ہے، میری کلیئرٹی جو یہ ہے، میں نے یہ مشن بنایا تھا اپنا، میں نے یہ اپنا مقصد بنایا تھا۔ جب آپ اپنے مقصد کو ڈیلی یاد رکھیں گے تو بیٹا دنیا کے اندر کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جو آپ کو آپ کے ویژن سے، آپ کو آپ کے مقصد سے، آپ کو آپ کی ڈیسٹینیشن سے، آپ کو آپ کے گول سے پیچھے ہٹا سکے۔ صرف آپ کی اپنی ذات ہوتی ہے۔ پتہ ہے
انسان اور اس کی کامیابی کے درمیان کیا چیز حائل ہوتی ہے؟ بتاؤں آپ کو، انسان اور اس کی کامیابی کے درمیان اس کا اپنا پن حائل ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے آج میں ریلیکس کر دوں، آج میں اپنی ریلیکسیشن دے لوں، آج میں سو جاؤں، کل سے کام کرنا شروع کر دوں گا۔ یہ جو پروکریسٹینیشن کی ہیبٹ ہوتی ہے، جسے ہم کہتے ہیں ڈیلینگ افیکشن، پروکریسٹینیشن کا مطلب ہوتا ہے ڈیلینگ افیکشن۔ جب ہم کل کے اوپر باتیں کرنا چھوڑ دیتے ہیں، جب کل کے اوپر باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ ہم کل یہ کام کریں گے، وہی دن ہمارے فیلئر کا پہلا دن ہوتا ہے۔ تو یاد رکھیے گا، جب آپ اپنی اس ہیبٹ کو، پروکریسٹینیشن والی ہیبٹ کو، ڈیلینگ ایکشن والی ہیبٹ کو، اس ہیبٹ کو کہ آپ نے کام کو چھوڑ دینا ہے کل پر، جب آپ ریموو آؤٹ کریں گے، اپنے دماغ سے نکال دیں گے، تو کامیابی کی راہ پر آ جائیں گے۔ یاد رکھیے کہ بیٹا، آپ اپنی پریورٹیز بنائیے۔ آپ نے جب ویژن بنا دیا، مقصد آپ نے کلیئر کر دیا، تو پریورٹیز بنائیے۔ آپ زندگی کے اندر کون سی سمت کے اندر جا رہے ہیں اور کون سا اس کا روٹ میپ ہوگا، اپنے راستے کو کلیئر کیجئے۔ جب آپ کا راستہ کلیئر ہوگا، جب آپ کو پتہ چل جائے گا یہ میرا ویژن تھا، یہ میرا مقصد تھا، اور اس کے اوپر میرا روڈ فارورڈ یہ ہے، یہ میرا راستہ ہے، تب جا کے آپ زندگی کی بہترین سمت کی طرف راغب ہو جائیں گے۔ اور بیٹا، جو منزل کو اچیو کر لیتے ہیں ان کے پاس خوشی اور ہوتی ہے، لیکن جو منزل کو اچیو نہیں کرتے وہ ہمیشہ لیگڈ بیہائنڈ رہتے ہیں، وہ ہمیشہ پیچھے رہتے ہیں، وہ دوسروں کے لیے بھی عبرت کا نشان بن جاتے ہیں۔ ہماری سوسائٹی کے اندر اگر دیکھیں، آج اگر سوسائٹی کے اندر دیکھیں، ڈیتھ ریشو کو دیکھیں، سوسائیڈ کیس کو دیکھیں، تو پڑھے لکھے لوگوں کا سوسائیڈ کیس زیادہ ہے، کیونکہ ایم ایس سی کرنے کے بعد ان کے پاس کوئی ویژن نہیں ہوتا۔ پڑھائی تو انہوں نے کر لی، لیکن ان کے پاس کوئی مقصد ہی نہیں ہوتا زندگی کا۔ جب کسی بندے کے پاس زندگی کا مقصد نہ ہو، وہ پھر آوارہ ہوتا ہے، وہ پھر ویلا ہوتا ہے۔ ماسٹرز ڈگری کرنے کے بعد، ایم ایس سی کرنے کے بعد، ایم فل کرنے کے بعد، وہ اپنے دماغ کو خود بخود کھانا شروع کر دیتا ہے۔ سوسائٹی اسے سوال کرتی ہے کہ تم نے زندگی میں کیا کیا ہے، تم تو دوسروں کے لیے عبرت کا نشان بن چکے ہو۔ وہ کیا کرتا ہے؟ ذہنی طور پہ مفلوج ہو جاتا ہے، اور ذہنی طور پہ مفلوج ہونے کے بعد کیا کرتا ہے؟ وہ سوسائڈ کی طرف راغب ہوتا ہے۔ تو بیٹا، آپ نے اس چیز سے بچنا ہے، آپ نے اس چیز کو دیکھنا ہے کہ کس طرح آپ اپنے ویژن کو کلیئر کر سکتے ہیں، کس طرح آپ اپنے زندگی کے اندر فوکس رہ سکتے ہیں، تب جا کے آپ کو منزل اچیو ہوگی۔ نیکسٹ جو چیز آتی ہے، ویژن کلیئرٹی کے بعد راستے میں رکاوٹیں ہمیشہ ہوتی ہیں۔ یاد رکھیے گا بیٹا، راستے میں رکاوٹیں ہمیشہ ہوتی ہیں۔ کوئی ایسا کام نہیں ہے جس میں رکاوٹیں نہ ہوں، کوئی ایسی منزل نہیں ہے جس کے اندر مشکلات نہ ہوں، کوئی ایسا خواب نہیں ہے جس کے اندر آپ کو تکلیف نہ برداشت کرنی پڑے۔ تو بیٹا، ان تکلیف کو برداشت کرنا پڑتا ہے، صبح سویرے اٹھنا پڑتا ہے، استاد کی باتیں سننی پڑتی ہیں، 7:30 بجے اسکول پہنچنا پڑتا ہے، آپ کو ڈیوٹی آورز کے اندر ڈیوٹی کرنی پڑتی ہے، کالج لائف کے اندر کالج میں جانا پڑتا ہے، یونیورسٹی لائف کے اندر یونیورسٹی میں جانا پڑتا ہے۔ آپ کو اپنی ڈیوٹی کے تمام آورز کو مکمل کرنا پڑتا ہے، تب جا کے یہ ہرڈلز دور ہوتی ہیں۔ ہرڈلز انسان کے حوصلے کا ٹیسٹ ہوتی ہیں۔ یہ جو مشکلات ہوتی ہیں نا بیٹا، یہ مشکلات انسان کے حوصلے کا ٹیسٹ ہوتی ہیں۔ انسان دو قسم کے ہوتے ہیں، کچھ ہمت والے ہوتے ہیں اور کچھ بزدل ہوتے ہیں۔ بزدل ہمیشہ راہ فرار اختیار کرتے ہیں، ورنہ لڑنا جھگڑنا شروع کر دیتے ہیں زندگی سے۔ اسکیپزم کا فلسفہ، راہ فرار کہاں اختیار کرتے ہیں؟ کبھی نشے کی لت پڑ جاتی ہے، کبھی بری صحبت کے اندر چلے جاتے ہیں۔ تو نوجوان لوگ جن کے پاس ہرڈلز آتی ہیں جن کو، اور جو ہرڈلز کا مقابلہ نہیں کر سکتے، وہی بندے راہ فرار اختیار کرتے ہیں۔ تو یاد رکھیے گا، ہرڈلز آپ کے حوصلے کا ٹیسٹ ہوتی ہیں، ہرڈلز آپ کے حوصلے کا ٹیسٹ ہوتی ہیں، آزمائش ہوتی ہیں۔ ان ہرڈلز کو ایز اے بلیسنگ لیں، آپ اپنی ہمت کو آگے بڑھاتے جائیں۔ اللہ پاک نے آپ کے لیے فتح لکھی ہے اور فتح آپ کو حاصل ہو جائے گی، لیکن اس بندے کے لیے جو پرزسٹنٹ رہے گا، جو کانسٹنٹ رہے گا، جو کنسسٹنٹ رہے گا، جو مستقل مزاج رہے گا، وہ بندہ جو مستقل مزاج نہیں رہتا میرے دوستو، وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ پیچھے رہ جاتا ہے اور دوسروں کے لیے بھی نشان عبرت بن جاتا ہے۔ بجائے آپ کے مثالیں دونوں قسم کی بنتی ہیں۔ آپ اگر اچھا کام کریں گے تو اچھی مثال بن جائیں گے، آپ اگر برا کام کریں گے تو بری مثال بن جائیں گے۔ ڈیپینڈ آپ کے اوپر کرتا ہے کہ آپ نے کون سی مثال بننا ہے۔ آپ ذرا سوچ لیجئے۔ اس کے بعد جو اہم ترین چیز آ جاتی ہے، آپ نے ہرڈل سے کیسے نکلنا ہوتا ہے، اپنی مشکلات سے کیسے نکلنا ہوتا ہے۔ اپنی مشکلات سے نکلنے کا ایک ہی حل ہے کہ آپ اپنے ڈریم کو اپنے ویژولائز کرتے جائیں۔ آپ نے جو خواب دیکھا تھا، آپ اس کو سامنے دیکھتے جائیں کہ یہی میری منزل ہے، آگے میری منزل آنے والی ہے، چند لمحوں بعد میں کامیابی کی طرف لوٹ جاؤں گا، چند لمحوں بعد میری پوزیشن آنے والی ہے جس کے لیے میں نے ڈریم کیا تھا، جس کے لیے میں نے خواب دیکھا تھا، جس کے لیے میں نے سوچا تھا، جس کے لیے میں نے ڈیسائیڈ کیا تھا، جس کے لیے میں نے پلاننگ کی تھی، جو میرا
मेरा विजन था, जो मेरी डेस्टिनेशन थी, वो चंद लम्हों के बाद आने वाली है। उस वक्त आप हर्डल का मुकाबला अच्छे तरीके से कर सकते हैं। याद रखिएगा, उम्मीद एक लफ्ज होता है, उम्मीद। जिंदा रहते हैं ना, हमें जिंदगी की उम्मीद होती है। जब तक आप जिंदा रहें, अल्लाह पाक से उम्मीद रखते रहें कि अल्लाह पाक आपको अच्छाई देगा। याद रखिए, जब हम सोते हैं, ये नींद क्या होती है? नींद भी एक मौत की शक्ल है। नींद भी एक मौत की शक्ल है। इंसान के पास दो मौतें आती हैं। एक मौत वो होती है जो रात को हम सोते हैं और सो जाते हैं, एक ये भी मौत होती है, और एक मौत वो होगी जो अब्दी मौत होगी, जिसके बाद हमें कब्र के अंदर लिटाया जाएगा। दोनों मौत जो है बरहक है। इस मौत के बाद हमारे पास एक उम्मीद होती है। उम्मीद की वजह से हम जिंदा रह जाते हैं। उम्मीद की वजह से हम अगली सुबह देखते हैं। तो जिस बंदे के अंदर उम्मीद होती है, जिस बंदे के अंदर आगे बढ़ने का जज्बा मौजूद होता है, जिस बंदे की ख्वाहिश ये होती है कि मैंने जिंदा रहना है, उसी को उम्मीद वासिक भी मिलती है, और वही हर्डल्स को क्लियर भी करता है, वही हर्डल्स का मुकाबला भी करता है, वही रुकावटों का मुकाबला भी करता है। याद रखिएगा, जो इन रुकावटों का मुकाबला नहीं करेगा वो तो भाग जाएगा, वो तो पीछे हट जाएगा, वो नाकामी की तरफ जाएगा। और नाकामी इंसान को एक गड्ढे के अंदर डाल देती है, जिसमें इंसान के दिमाग की जितनी भी क्वालिटीज होती हैं, हिडन एबिलिटीज होती हैं, जितनी भी सलाहियतें होती हैं दिमाग की, वो सारी की सारी डाउन होना शुरू हो जाती हैं। फिर इंसान नेगेटिविटी की तरफ आता है, फिर इंसान मसाइल की तरफ आता है, फिर इंसान खराबी की तरफ आता है। तो बेटा, आपकी जिंदगी है, आपने समझना है इसको, आपने फोकस रहना है, आपने अपने विजन को क्लियर करना है। विजन को क्लियर करने के बाद आपने अपने हर्डल्स को देखना है। हर्डल्स को देखने के बाद हर्डल्स को रिमूव करने का तरीका यही है कि आप अपने ड्रीम को बार बार याद रखते रहें, ड्रीम को बार बार विजुअलाइज करते रहें, देखते रहें। और उसके बाद जो सेकंड लास्ट चीज आ जाती है, सेकंड लास्ट चीज यही है कि आपने अपना बेस्ट वर्जन इस्तेमाल करना है। हर इंसान की जब काम करता है, हर इंसान अपनी एफर्ट पुट करता है, हर इंसान अपनी एफर्ट पुट करता है। आप अपना बेस्ट वर्जन इस्तेमाल कीजिए। याद रखिएगा, जो लोग दुनिया के अंदर बेहतरीन काम करते हैं, उन्हीं को जिंदगी बेहतरीन नताइज देती है। अपना बेहतरीन काम करके जाइए, अपना बेहतरीन वर्जन इस्तेमाल कीजिए, अपनी हिडन एबिलिटीज को बरोए कार लाइए। आप हिडन एबिलिटीज को बरोए कार ला सकते हैं। आपने खेल में देखा होगा, काफी सारी टीमें ऐसी होती हैं जो बिल्कुल ही जिनकी कैपेसिटी लो होती है, लेकिन जब जज्बे के साथ खेल रही होती हैं, बेस्ट परफॉर्मेंस दे रही होती हैं, वो बड़ी से बड़ी टीम को भी हरा देती हैं। याद रखिएगा, अल्लाह पाक ने इंसान को नवाज दिया है, मर्द को भी औरत को भी दिमाग की कुव्वतों से नवाज दिया है। दिमाग का वजन थोड़ा बराबर नहीं होता, वजन थोड़ा कम ज्यादा हो सकता है, लेकिन दिमाग के अंदर जो सलाहियत होती है वो तमाम लड़कों के अंदर, तमाम बॉयज के अंदर और तमाम गर्ल्स के अंदर बराबर होती है। डिपेंड हमारे ऊपर करता है हम इस सलाहियत को किस तरह इस्तेमाल कर रहे हैं। एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं जिसे हम सेंस कहते हैं, हाउ टू यूज अ ब्रेन। आपने दिमाग को इस्तेमाल कैसे करना है, दिमाग को इस्तेमाल करने की जो सलाहियत होती है, दिमाग को इस्तेमाल करने की जो सेंस होती है, वो डिफरेंस हो सकती है, वो डिफरेंट हो सकती है। कोई बंदा ऐसा होगा जो गपशप के अंदर पूरा दिन गुजार देगा, कोई बंदा ऐसा होगा जो खेल कूद के अंदर पूरा दिन गुजार देगा, कोई बंदा ऐसा होगा जो बुक रीडिंग के अंदर पूरा दिन गुजार देगा, कोई बंदा ऐसा होगा जो सिर्फ और सिर्फ खराबी की तरफ पूरा दिन गुजार देगा, कोई बंदा ऐसा होगा जिसका विजन और जिसका मकसद जो है वो लोगों की अच्छाई करना होगा। ये हमारी सेंस पे डिपेंड करता है कि हम कौन से एक्शन कर रहे हैं। तो अपनी सेंस को, अपनी विजुअल, अपनी जो कॉमन सेंस है, यूज, अपने दिमाग को इस्तेमाल करने की जो सलाहियत है, इसको कंट्रोल करने वाली जो चीज है, उसको बेहतर बनाइए और अपने दिमाग का बेहतर इस्तेमाल कीजिए। आखिरी बात आज की, स्टे फोकस्ड। रिजल्ट एक दिन में नहीं आता, कभी भी रिजल्ट एक दिन में नहीं आता। जब बीज बोते हैं ना जमीन के अंदर, तो जमीन के अंदर बीज बोने के बाद दरख्त बनने के लिए तकरीबन 10 साल का अरसा लगता है। करियर डेवलपमेंट के अंदर भी 10 से 15 साल लग जाते हैं। कभी भी रिजल्ट की तवक्को एक दिन नहीं की जाती है। आपके दोस्त टीचर हजरात ठहरे हुए हैं, इनको पता है जब फसलें उगाते हैं तो फसल उगाने के लिए कम अज कम 6 माह का अरसा दरकार होता है। इसी तरह आपकी तरबियत का ये जो ड्यूरेशन चल रहा है, इस तरबियत के ड्यूरेशन के अंदर भी कम अज कम 10 से 15 साल जरूरत होते हैं। लेकिन रिजल्ट आता है, ये यकीन रखिए, रिजल्ट आता है, देर से आता है, लेकिन आता जरूर है। जो बंदा फोकस रहता है उसको रिजल्ट मिलता है। फोकस होने का मकसद क्या होता है, फोकस होने का मतलब क्या होता है? फोकस होने का मतलब ये होता है कि आप अपने मकसद से जरा भी अपनी आंख नहीं हटा रहे,
ذرا بھی اپنی آنکھ نہیں ہٹا رہے ہیں. اور یاد رکھیے گا، آخری بات بتا دوں، جو رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیژن کر لیتا ہے زندگی اسی کی ہوتی ہے. ہم نے سوچ لیا کہ ہم نے کچھ کرنا ہے، ہم نے کرنا شروع کر دیا. ہم نے سوچ لیا ہم نے کچھ نہیں کرنا، ہم نے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھا رہنا ہے، تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. جب ہم ڈیسائیڈ کرتے ہیں، بہتر ڈیسائیڈ کرتے ہیں اپنے لیے، تب بہتر رزلٹ پاتے ہیں. اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.